얘기가 소득금. सोसाइटी के ताल्लुक से जिम्मेदारी बनती है। तो ये तमाम जो इंसान पैदा होता है तो जिम्मेदारियों के ताने बाने के अंदर पैदा होता है। इंसान ऐसे नहीं पैदा होता है। इंसान के अतराफ एक ताना बांधा आपके उसके जिम्मेदारियों का, उसके हुकूक का, हुकूक और जिम्मेदारियों के ताने बाने के दरमियान पैदा होता है। और तमाम हुकूक का भी ख्याल रखे और उसके साथ जिम्मेदारियों का भी ख्याल रखे। والموفون بعهد ميعاد والصابرين في البأساء والضراء وحين الباس اور صبر کرے۔ صبر کے تو کئی مقامات آتے ہیں، یہاں تین مقامات کا تذکرہ کیا ہے۔ والصابرين في البأساء والضراء وحين الباس، کہ صاحب ہاتھ تنگ ہو جائے، کھانے کے لیے بڑی مشکل ہو جائے، تو ظاہر ہے کہ اس میں اس بات پر ایمان رکھتے ہوئے کہ اللہ رزاق ہے، آپ اپنے والی کوشش کریں، پوری کوشش کریں اور صبر کریں اور صبر کے اداوان کا نشوڑیں۔ اسی طرح سے بیماری آ جاتی ہے، کوئی آزار لگ جاتا ہے، کوئی زخم لگ جاتا ہے اور زخم کی وجہ سے انسان بے چین ہو جاتا ہے، تو اس بے چینی کی کیفیت میں بھی ظاہر ہے کہ اللہ پر ایمان رکھے اور صبر کرے کہ بیماری بھی اللہ کی طرف سے آتی ہے اور شفا بھی اللہ کی طرف سے آتی ہے۔ وہ ہین الباس، اور یہ کہ جب مخالفین سے مارکہ ہو، مخالفین سے مارکہ ہو، اور مخالفین سے مارکے میں ظاہر ہے کہ جان دینا بھی پڑتا ہے، جان لینا بھی پڑتا ہے، اس کے لیے اس موقع پہ بھی تیار رہے۔ یہ صبر کے تین موقع ہیں۔ والصابرین فی البأساء والضراء وحین الباس اولئک الذین صدقوا اولئک هم المتقون، یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان میں سچے ہیں، نیکی کے ان تمام پہلوؤں پر جو توجہ دیتے ہیں وہ ایمان میں سچے ہیں اور یہی اللہ سے خوف کھانے والے ہیں۔ ایک اور پہلو پر بات کرتے ہوئے، میں اب گفتگو طویل نہیں کروں گا، وہ بات یہ ہے کہ سوال یہ آتا ہے، برداشت نہیں کرتا، بلکہ اسلام میں جو لوگ ایک خاص نقطہ نظر رکھتے ہیں وہ دوسرے نقطہ نظر رکھنے والے کو، خواہ وہ مسلمان ہی کیوں نہ ہو، اس کا خون بھی جائز سمجھتے ہیں۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ کسی آدمی کا خون، چاہے وہ کافر ہی کیوں نہ ہو، چاہے مشرق ہی کیوں نہ ہو، حرام ہے۔ جب تک کہ کوئی شخص مجرم نہیں، جب تک کہ کسی شخص نے ایسا جرم نہیں کیا کہ جس کی وجہ سے اس کی جان لی جائے، آپ کسی کی جان نہیں لے سکتے۔ بلکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کسی شخص نے کسی دوسرے بے قصور کی جان لی تو گویا اس نے ساری انسانیت کو قتل کیا، ساری انسانیت کو قتل کیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہما، ان کی حیثیت پوتے کی تھی، کیونکہ جب مدینہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھے تو حضرت اسامہ کے جو والد تھے زید بن حارثہ، ان کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا بیٹا قرار دیا تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں ایک مہم بھیجی اور اس مہم میں اسامہ بن زید تھے۔ جب مہم واپس آئی تو مہم کے لوگوں نے بیان کیا کہ حضرت اسامہ کے سامنے دشمن کا ایک شخص آ گیا تھا اور آتے ہی اسے کلمہ شہادت پڑا، اور کلمہ شہادت پڑھنے کے باوجود بھی اسامہ نے بھالا اٹھایا اور ایسا تان کے مارا کہ بھالا جب سینے کے آپ ہوا۔
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا اسامہ کو, پوچھا, زہرہ کے کوئی صحابی کوئی جھوٹ نہیں بول سکتا تھا, کہا یا رسول اللہ ایسا ہوا ہے لیکن اس نے میرے ہتھیار کے ڈر سے کلمہ پڑھا, لیکن اس نے میرے ہتھیار کے ڈر سے کلمہ پڑھا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اسامہ کیا تم نے دل چیر کے دیکھا کہ اس نے کس نیت سے کس دل سے کلمہ پڑھا تھا, اور اگر یہ کلمہ قیامت کے دن تمہارے سامنے گواہ بن کے کھڑے ہو جاؤ تو تم کیا کرو گے؟ ایک مسلمان کا خون اتنا محترم ہے, ایک مسلمان جو اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ کہتا ہے اس کا خون ختم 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 جائز نہیں ہے. لیکن آج کل کیا ہو رہا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دولت اسلامی کے نام پہ اسلام کا یہ کیا کیفیت ہے مالک, سن رہے ہیں کیسا ہی مسلمان کہ ذہن سے جو شوم ہونا چاہیے وہ شوم ختم ہو گیا ہے. مالک رحم فرمائیے, یا رسول اللہ نگاہ فرمائیے. نہیں, مجھے بہت خوشی کا بات ہے کیونکہ آج بہت مقدس دن ہے, اور مجھے اور ایک بہت خوشی ہے, اللہ کا بہت شکر ہے اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی بہت شکر ہے کہ میں اس گراؤنڈ پہ کافی میچز کھیلا, پر میں کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میں آج اس مقدس دن یہاں پہ آ کر یہ جلسے میں شامل ہوں گا, کیونکہ میں چھوٹا تھا وقت میں بہت سے میلاد النبی کے جلسے میں نے بہت اٹینڈ کیا نانا اور پپا کے ساتھ, کیونکہ پہلے تو ایگزیبیشن گراؤنڈ پہ ہوتے تھے آپ کو پتا ہے, پر وہاں پہ تو بالکل ایک دم الگ ٹائپ کے جلسے ہوتے تھے, بٹ لیکن آج ماحول الگ چینج ہوتا ہے. لیکن ایسے جلسے ہونا چاہیے جسے لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے, لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے, تعلیم ہونی چاہیے اسلام کے بارے میں. میں سمجھتا ہوں آج کا جلسہ بہت اچھا تھا, مجھے بہت خوشی ہوئی کہ میں بہت خوش قسمت ہوں کہ میں آج حیدرآباد میں بھی تھا اور اس موقع بھی یہاں پہ آنے کا مجھے ملا. خبر آئی تھی کہ تیسری شادی ہوئی ہے. نہیں, یہ سب غلط بیکار بات ہے, اس کے بارے میں آج یہ کوشچن مت کر رہے, کوئی دوسرے کام کے لیے. نہیں, یہ سب بیکار مطلب سے جو چھوٹے چھوٹے جو اخبارات ہوتے ہیں تو ان کا کام یہی ہوتا ہے, دوسرا کام تو ہوتا ہی نہیں, تو یہی کام کرتے ہیں, تو ان کو بالکل جو بھی اس کے بعد میں پھر بڑے اخبارات بھی لکھ لیتے ہیں, تو ان کو سب پتہ کرنا چاہیے, پوچھنا چاہیے صحیح کیا ہے غلط کیا ہے, کیونکہ ایسے کبھی بھی افواہیں نیوز اڑانا میں سمجھتا ہوں کہ غلط ہے. آج میرے ساتھ ہوا, کل کسی دوسرے کے ساتھ بھی ہوا, آپ کے ساتھ بھی ہو سکتا, تو آپ لوگ بھی بہت میڈیا ہے, آپ لوگ بھی ریسپانسیبل ہونا چاہیے, کیونکہ میں بہت میڈیا کی اور پریس کی بہت قدر کرتا ہوں, بٹ لیکن ان کو بھی دوسرے لوگ کی بھی قدر کرنی پڑتی, یعنی یہ غلط ہے, بالکل سراسر غلط.